बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जीटीवी के साथ मैं हूँ कासिम जामी। नाजरीन, आज से मैंने आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार एक सिलसिला सीरीज़ की सूरत में उसका आगाज़ किया, जिसका टाइटल मैंने मुंतखब किया है कि आगे बढ़ें। तो इसकी ख़ास बात यह है कि ये ऐसे लोगों के लिए है जो मजबूत और सहरंगेज़ शख्सियत के मालिक बनना चाहते हैं, जो माजी के पछतावों से बाहर नहीं निकल पा रहे, जिनको अपना टैलेंट मालूम नहीं है, वो अंदर से उदास हैं और उनके पास न दोस्त हैं न रिश्ते हैं, और वो अपना हीरो खुद बनना चाहते हैं, लेकिन वो इस सफ़र की इब्तिदा कैसे करें उन्हें इस चीज़ की समझ नहीं आती। तो ये सिलसिला उन लोगों के लिए है जो उम्र के किसी हिस्से में भी किसी न किसी मसले, किसी परेशानी और किसी न किसी उलझन का शिकार हैं। तो मेरी ये कोशिश होगी कि अपने गुज़श्ता 2-3 साल के जो मेरे स्टडीज़ हैं, मेरी रिसर्च है, मेरा जो अपना एक्सपीरियंस और तजुर्बात और मुशाहदात हैं, वो मैं आपके साथ बड़े सादा, इंतहाई मुख्तसर तरीके से आपके साथ शेयर कर सकूँ। 20 से 25 लेक्चर्स की सूरत में हम इसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे, और इसके लास्ट पे आपके लिए ख़ास बात ये है कि कुछ सवालात होंगे, कुछ एक्सरसाइज होंगी, उनको अगर आप जवाब देने की कोशिश करेंगे और अपनी ज़ात पे अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, तो मुमकिन है कि बहुत सारे मसाइल हम उनको अपनी ज़िंदगी से दूर कर सकते हैं। तो पहला लेक्चर जो है वो है खुदी और खुदा शनासी, यानी हम कौन हैं और खुदा की ज़ात क्या है। ये दो मजबूत ताल्लुक जब इनका एहसास, इनका इजहार इंसान की शख्सियत में होता है, तो वो बहुत सारी तब्दीलियों की तरफ अपना सफ़र शुरू कर देता है। बिलफर्ज मैं आपसे पूछूं कि आप कौन हैं, और आप अपना नाम बताएं कि मेरा नाम अली है, मेरा नाम शकील है, मेरा नाम हारिस है, मेरा नाम फलां है। तो साहिब, ये तो आपके वालिदैन के दिए हुए आपके नाम है, ये आप नहीं है। क्या आप मुझे अपना दीन बताएंगे? लेकिन वो दीन तो आपकी शख्सियत को डिफाइन नहीं करता, वो तो आपके अकायद और नज़रियात और आपकी इबादत के मुतालिक एक मजमू है। क्या आप मुझे अपना मुल्क, कौम या ज़ात बताएंगे? लेकिन ये तो इलाकों की तरफ निस्बत करती है जहाँ से आपका ताल्लुक है, ये भी आप नहीं है। तो क्या आप मुझे अपना पेशा बताएंगे कि आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, प्रॉपर्टी डीलर हैं, आलिम दीन हैं? लेकिन ये तो वो काम है जो आप करते हैं, ये आप नहीं है। तो फिर आप कौन है? नाज़रीन, अरबी में एक मकूला है कि तुरफ़ुल अशिया बिअज़दादिहा, कि चीज़ें अपनी ज़िद्दों से, अपने मुखालिफ चीज़ों से पहचानी जाती हैं, जो उसका उलट होता है उससे वो पहचानी जाती हैं। यानी आप वो हैं जो दूसरे नहीं हैं। अगर आपने सबसे पहले खुद से मिलना है, तो आपको अपने इर्द गिर्द के लोगों को मिलना पड़ेगा, उनको जानना पड़ेगा, क्योंकि खुदा ने कोई ज़ात, कोई शख्स एक जैसा बिल्कुल अपनी ज़ात, अपने मिजाज, अपनी पसंद नापसंद, अपने उसके अकायद और नज़रियात के एतबार से एक जैसा नहीं बनाया। तो आप वो हैं जो दूसरे नहीं हैं। आप वो हैं जो आपकी नेचर है, आपकी आदतें हैं, आपकी अच्छी आदतें हैं, आपकी बुरी खसलतें, आपका एतमाद, आपका खौफ, आपका डर, आपकी सोच, आपकी फ़िक्र, आपके नज़रियात, आपका बर्ताव, आपका अखलाक, आपका तर्ज़ ज़िंदगी, लाइफ स्टाइल, और आप हत्ता कि आपका माजी भी। मैं यहाँ ये नहीं दावा करूँगा कि ये सीरीज़ आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। ज़िंदगी आपने खुद बदलनी है। अगर लेकिन आप इनको अपनी ज़िंदगी में शामिल करके कुछ ना कुछ कोशिश करें, इब्तिदा करें, ट्राई करें, तो बहुत सारे मुस्बत नताइज हमें इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हासिल हो सकते हैं, क्योंकि सिर्फ आप वो हैं जो अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। और आपकी शख्सियत के मुताल्लिक यहाँ पे कुछ बातें अर्ज़ करना चाहूँगा कि आप अपने मुताल्लिक सोचते हैं कि एक ज़माने में हम अपने दोस्तों के साथ बड़े अच्छे थे, या आपको शायद किसी ला हासिल मोहब्बत की तमन्ना ने इस कदर इन हालात तक पहुंचा दिया है, या आप ऐसे मकसद की तलाश में सफ़र कर रहे हैं जिसने आपको थका दिया है, या फिर आपके अंदर एक एहसास कमतरी है जो कभी आपको आज़ाद नहीं होने देता, या फिर आप सोचते हैं, समझते हैं कि आपका ख़ानदान आपका मसला है, आप अगर यहाँ पैदा ना हुए होते तो शायद हालात कुछ और होते। फिर इंसान के अंदर एक तलब होती है, एक माली आसूदगी, कि अगर इस चीज़ की तलब मुमकिन हो जाए तो मेरे हालात बेहतर हो सकते हैं। फिर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि उन्होंने अपनी एक ख्याली दुनिया बनाई होती है और वो उसी सर्कल में अपना सफ़र जारी रखे हुए होते हैं। अब बहुत ज़्यादा हिम्मत जमा करके कुछ फ़ैसले करते हैं, नमाज़ पढ़ेंगे, इबादत की तरफ जाएंगे, एक्सरसाइज करेंगे, अपने काम अपने टाइम टेबल के मुताबिक करेंगे, लेकिन फिर दूसरे तीसरे दिन सुस्ती गालिब आ जाती है। आपको कभी कभी ये भी लगता है कि हर गुजरते दिन के साथ अपना वक्त आप ज़ाया कर रहे हैं, ज़िंदगी को ज़ाया कर रहे हैं। बहुत सारे काम आपकी ज़िंदगी में ऐसे होते हैं जिनको आप करना चाहते हैं, लेकिन इनको शुरू करने का आपका दिल नहीं चाहता। तो इस तरह की मज़ीद और बहुत सी कैफियत हैं जिनको हम आगे वक्तन फ़वक्तन लेकर चलेंगे। तो इन सारे सवालों का जवाब क्या है कि इन सारे मसाइल से हम निकलें कैसे, इनका हल क्या है? तो उस सिलसिले में अर्ज़ यह है कि किसी भी मसले के हल के लिए उसके असल, उसकी बुनियाद, उसकी जड़, उसकी रूट्स की तरफ लौटना पड़ता है। चीज़ें जहाँ खोई होती हैं वहीं उनको तलाश किया जाता है। मसलन अगर एक पौधा मुरझा रहा है तो उसकी जड़ों की तरफ तवज्जो देना होगी कि उसको पानी की कमी की वजह से या मौसम की शिद्दत की वजह से तो इसकी ये हालात नहीं है। तो इंसान की असल जानने के लिए हमें उसकी असल,
اس کی طرف جانا پڑے گا. اور انسان کی اصل یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی روح کو پھونکا تھا. یعنی ہمیں خود کو سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے لیے کیا ہے. مثلاً آپ کبھی یہ فرض کر لیتے ہیں کہ آپ کا اور اللہ تعالیٰ کا جو تعلق ہے وہ صرف نیک اعمال اچھے کاموں کا ہے. آپ نے کوئی گناہ کیا تو اللہ تعالیٰ کی ذات فوراً آپ کو چھوڑ دے گی. بالفرض آپ میں کوئی بری عادت ہے, کوئی گناہ ہے جس کو آپ چھوڑ نہیں پا رہے, اور آپ یہ محسوس کرتے ہیں, آپ یہ سوچتے ہیں کہ اس کی وجہ سے میں ایک گندگی اور غلاظت کا ڈھیر بن چکا ہوں اور اللہ تعالیٰ کی ذات مجھ سے نفرت کرنے لگ گئی ہے. پھر وہی سوال کہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کیا ہے. کیا آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کسی ایک ایسے بزرگ کی طرح ہے کہ جس کے ہاتھ میں کیلکولیٹر ہے, وہ صرف آپ کی نیکیاں درج کر رہا ہے, آپ کے جو گناہ ہیں ان کو اپنے نامہ اعمال میں فرشتوں کے ذریعے منتقل کر رہا ہے, اس کو آپ کی فیلنگز, آپ کے جذبات, آپ کے احساسات, آپ کی خواہشات, آپ کی امیدیں, آپ کی دعائیں, آپ کی ضروریات, ان سے کوئی سروکار نہیں ہے. یعنی اس کو صرف آپ کی جو گڈ پرفارمنس ہے وہ چاہیے, اور آپ کی جو فیلنگز ہیں اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. کیا آپ کے نزدیک اللہ تعالیٰ ایک ایسا خدا ہے کہ جس کو آپ کے دل کے مسئلوں سے کوئی غرض نہیں ہے؟ آپ کی انا, آپ کی محبت, آپ کے آنسو, یہ آپ کے رشتے, آپ کی دوستی, وہ ان ساری چیزوں سے لا تعلق اور خود غرض ہے. جانتے ہیں کہ ہم یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے متعلق یہ جو تصور قائم کرتے ہیں, یہ جو پیچھے کچھ گزشتہ ہم نے باتیں, کچھ عادتیں بیان کی ہیں, کیا یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے؟ نہیں. تو پھر یہ کون ہے؟ یہ آپ ہیں. یہ سب آپ کی خصوصیات ہیں, اور یہ سب آپ خود ہیں. کیونکہ انسان کی یہ بھی فطرت ہے کہ وہ کسی نہ کسی کو ہر مسئلے میں الزام دینا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ آپ کے گناہ کرنے کے ساتھ, کوئی غلط کام کرنے کے ساتھ فوراً آپ سے نفرت نہیں کرنے لگ جاتی, فوراً آپ کو رد نہیں کر دیتی. یہ جو ہمارا کنسیپٹ ہے نا کہ ہم نے کوئی کام غلط کیا اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس پہ کانٹا پھیر دیا, یہ کنسیپٹ بالکل غلط ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کبھی اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھا نہیں. اور یہاں پہ مجھے وہ صوفیہ کرام کی بڑی ایک خوبصورت بات یاد آ رہی ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, یعنی جس نے اپنے نفس کی, اپنے آپ کی معرفت, خودی کی معرفت, خود شناسی جس نے کر لی تو اس نے خدا کو پہچان لیا. آپ نے کبھی نو مولود بچہ اس کو کبھی اپنے ہاتھ میں پکڑ کے دیکھا؟ آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے, آپ یہ سوچتے ہیں کہ ذرا سا اس کو دبایا تو یہ کچلا جائے گا, اس کو مضبوطی کے ساتھ دبا کے اگر پکڑا تو یہ اس کو تکلیف ہوگی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ صرف اپنی نیکیوں کی وجہ سے کنیکٹ ہوتے ہیں. ہمارا اس کے ساتھ جو تعلق ہے وہ صرف ایک اچھے بندے کی طرح, ایک نیک مسلمان کی طرح, ایک پرہیزگار اور متقی انسان کی طرح ہی قائم کیا جا سکتا ہے. باقی ہمارے احساسات, ہمارے جذبات, ہماری فیلنگز, ہماری خواہشات, ہماری ضروریات, یہ سب اللہ تعالیٰ کی ڈومین میں نہیں آتی. اللہ تعالیٰ کو ان سے کوئی غرض نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے ہم آج بھی ایک کمزور وجود ہیں. ہمارا قد کاٹ اگر 5-6 انچ کا ہے, ہماری عقل ایک ترقی اور ارتقاء کا سفر طے کر رہی ہے, تو کیا یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے معنی رکھتی ہیں؟ اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ بہت محبت کرنے والا ہے, اور جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ بہت زیادہ خامیاں نظر انداز کر دیتے ہیں. وہ آپ کو معاف کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں, اور بعض دفعہ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ معذرت کیے بغیر بھی وہ خود ہی سے آپ کو معاف کر دیتے ہیں. اور جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ بات کرنا اگر چھوڑ بھی دیں تو محبت کرنا نہیں چھوڑتے. ہمارا رب ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتا. یہاں پہ مجھے اپنے ایک بڑے جلیل القدر استاد مفتی ضمیر احمد مرتضی صاحب کی ایک بات یاد آ رہی ہے. کلاس میں غالباً عقائد کی کوئی بحث چل رہی تھی, تو میں نے ان سے سوال کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو قرآن مجید میں یہ فرماتی ہے کہ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, کہ ہم انسان کی شارک سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں. تو اس وقت انہوں نے جو جواب عنایت فرمایا, مجھے اس کی جو شرح صدر اور فہم شاید اس قدر نہ حاصل ہوئی ہوتی, لیکن آج ان کے جواب کو اگر میں محسوس کروں اور دیکھوں تو یہ بڑے پتے کی بات تھی. انہوں نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو بے شک انسان کے قریب ہے, لیکن ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور ہو جاتے ہیں. آپ نے اس سے بات کرنا کم کر دیا تو مسئلہ آپ میں ہے, وہ آج بھی آپ کو اپنی نظر میں رکھے ہوئے ہے. اللہ تعالیٰ دنیا کے کسی استاذ کی طرح بھی نہیں ہے کہ وہ صرف اچھی پرفارمنس کے ساتھ ہی آپ سے خوش ہوگا. اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے. کبھی اپنی ماؤں کو ذہن میں لائیں, وہ ہمیں جج نہیں کرتی, وہ ہمیں ڈانٹتی ہیں, ڈپٹتی ہیں, معاملات ہوتے ہیں, لیکن وہ دوسروں کے سامنے ہمیں ہمیشہ جسٹیفائی کرتی ہیں. وہ ہمارے جسم, ہماری استطاعت کے مطابق اتنا کام, اتنا بوجھ ہم پہ ڈالتی ہیں جتنا ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس سے بھی کہیں زیادہ اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے. کیا اسے یہ بات پسند آئے گی کہ آپ اس کو چھوڑ کے کسی ایک انسان کے پیچھے لگ جائیں؟ یہ مادی چیزیں, یہ دنیا کی روب و دبدبہ, جاہ جلال, آپ ان کے پیچھے چل جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو نظر انداز کر دیں؟ اللہ تعالیٰ کو یہ بات قطعاً نہیں پسند کہ لوگ آپ کے جذبات سے کھیلیں. اسی لیے وہ بعض لوگوں کے ساتھ تعلقات بنا کر ان کی حقیقت
آپ کو جو ان سے وابستہ توقعات اور امیدیں ہوتی ہیں وہ دکھاتا ہے، تاکہ آپ اپنے آپ کو پہچاننے اور اپنے آپ کو بے مول نہ کریں۔ تو خودی اور خدا شناسی کو پہچاننے کے لیے آخر پہ آپ سے کچھ سوالات ہیں۔ ان سوالات کو آپ خود سے کیجیے اور بتائیے گا کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اپنے تعلق کو کیسا محسوس کرتے ہیں، اور آپ خود کو کس کیٹیگری میں رکھتے ہیں۔ سوالات یہ ہیں: آپ کو اللہ تعالیٰ کا خیال کب زیادہ آتا ہے، غلطی کرنے پر یا نیکی کرنے پر؟ کوئی ایک واقعہ بیان کریں جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس وقت بچایا ہو جب آپ کو لگنے لگا تھا کہ بالکل سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ آپ دعا کس وقت مانگتے ہیں، صرف فرض نماز کے بعد یا کسی بھی وقت دل میں خود کلامی کے ذریعے؟ اگر آپ اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے اللہ تعالیٰ کی ذات سے مخاطب نہیں ہوتے تو اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ دعا سے پہلے وضو، نماز، سر پہ دوپٹہ، ٹوپی، پروٹوکول وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے؟ کیا آپ کبھی کبھی اس لیے دعا نہیں مانگتے کیونکہ آپ نے تازہ کوئی گناہ کیا ہوتا ہے؟ کیا گناہ کے بعد دعا مانگنے سے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ ایک مطلبی اور خود غرض انسان ہیں جو صرف کام کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو یاد کرتا ہے؟ جب ایسے ملامتی خیال آتے ہیں تو کیا آپ اس دعا کے قبول ہونے سے مایوس ہو جاتے ہیں؟ کیا اپنی کسی بری عادت پہ عمل کر کے بیٹھنے سے آپ کئی دن تک نماز نہیں پڑھتے کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ اب اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو پسند نہیں کرتی؟ کیا آپ اپنی فیلنگز دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات صرف آپ کی نیکیوں اور گناہوں میں انٹرسٹڈ ہے اور وہ آپ کے دل کے مسئلوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا؟